اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بس تم مجھ پر یقین مکمل رکھو، میں تمہیں بہتر سے بہترین بنا دوں گا۔ تیری چاہتے میری زندگی، تیرے پیار کو میں بلا نہ سکوں، کروں کوششیں بھلے رات دن، تیرے عکس کو میں مٹا نہ سکوں۔ مائنی مکنوں اکھاں درد وچھوڑ دا حال نی، مائے نی مکنوں اکھاں دکھاں دی روٹ سولاں دا سال، آہ دا بالن بالنی، مائنی مکنوں اکھاں، مائنی مکنوں اکھاں۔ میں ہر کسی کو اچھا نہیں لگتا، مجھے بھی میری یہی خوبی پسند ہے۔ Yeah, yeah. Pull up on you like a Gen Z. ایسا بس اتنے کچھ خاص ہوئے پے نا آج کل، لوگ اپنا قیمتی وقت کٹ کے نا اصل مخالف گلا کرنے